How's it I going? was speeding, wasn't I? Yeah, you completely blew past that stop sign in front of me. I'm so sorry. I literally didn't even see it. Alright, no This is my worries. first time being pulled over. Alright, can I see your driver's license registration, please? Yeah. It's not a big deal. Here's my license, but this is my mom's car, so Where are you headed to where you're speeding and missing stop signs? I was just headed to a friend's house. It's like literally right there. It's Okay. a birthday party, so Got it. don't mind, but Sit tight, Sarah. I'll be right back. okay. Your registration is What the? Sarah? What the heck? Sarah? अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अगर आपके पास एक बटन हो जो आपको गुजरे हुए वक्त में वापस ले जाए, क्या आप दबाना चाहेंगे? अगर आप मुस्तकबिल की एक झलक देख सकें, क्या आप तैयार हैं उस सच का सामना करने के लिए? क्या वक्त सिर्फ एक सीधी लकीर है या एक दायरा जिसमें हम फंसे हुए हैं? साइंस कहता है कि वक्त एक इल्यूजन है, मगर इस्लाम कहता है कि वक्त अल्लाह ताला की मखलूक है। तो क्या टाइम ट्रैवल सिर्फ हॉलीवुड की फिल्म है या हकीकत बन सकता है? आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक पे जो दिल और दिमाग दोनों को हिला देता है। क्या आपने कभी सोचा है इस बारे में? ये सवाल सदियों से लोगों के जहन में है। चाहे आप साइंस के फैन हो या दीन के मुताबिक सोचने वाले, ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो के एंड तक आप समझ जाएंगे कि टाइम ट्रैवल के बारे में साइंस और इस्लाम क्या कहता है, क्योंकि आज हम जानेंगे साइंस टाइम के बारे में क्या कहती है, कुरान और हदीस इस कॉन्सेप्ट को कैसे एड्रेस करते हैं, और क्या वाकई टाइम ट्रैवल पॉसिबल है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले बात करते हैं साइंस के पर्सपेक्टिव से। टाइम ट्रैवल का कॉन्सेप्ट साइंस फिक्शन मूवीज में बहुत पॉपुलर है, लेकिन क्या ये सिर्फ साइंस फिक्शन है या कुछ हकीकत भी? साइंस में टाइम ट्रैवल का आइडिया एल्बर्ट आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी से शुरू होता है। उन्होंने कहा कि टाइम और स्पेस एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। इसे हम स्पेस टाइम कहते हैं। थ्योरी के मुताबिक अगर आप बहुत तेजी से ट्रैवल करें या किसी स्ट्रॉन्ग ग्रेविटेशनल फील्ड जैसे कि ब्लैक होल के करीब जाएं, तो टाइम आपके लिए धीमा हो सकता है। इस कॉन्सेप्ट को टाइम डिलेशन कहते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर एक एस्ट्रोनॉट स्पेस में तेजी से ट्रैवल कर रहा हो, तो जब वो वापस आएगा उसके लिए टाइम कम गुजरा होगा कंपेयर टू द अर्थ पर रहने वाले लोगों के। ये रियल है। जीपीएस सैटेलाइट्स जो हम यूज करते हैं, उनमें टाइम डिलेशन का इफेक्ट काउंट किया जाता है। लेकिन क्या हम पास्ट में जा सकते हैं? साइंस में एक आइडिया है वार्म होल्स। ये स्पेस टाइम में शॉर्टकट्स होते हैं जो थ्योरेटिकली पास्ट या फ्यूचर में ले जा सकते हैं, मगर अभी तक वार्म होल का कोई सॉलिड प्रूफ नहीं मिला, और इन्हें बनाने के लिए एग्जॉटिक मैटर चाहिए जो शायद एग्जिस्ट ही नहीं करता। प्लस टाइम ट्रैवल के पैराडॉक्सेस हैं, जैसे ग्रैंडफादर पैराडॉक्स। अगर आप पास्ट में जाएं और अपने दादा को रोक दें तो आपका वजूद ही खत्म हो जाएगा। साइंस अभी इसका जवाब ढूंढ रही है। एल्बर्ट आइंस्टाइन ने अपनी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में बताया कि टाइम एक इल्यूजन है, एक फ्लेक्सिबल चीज है जो ग्रेविटी और स्पीड से इफेक्ट होती है। नासा के एक एक्सपेरिमेंट में दो ट्विंस को अलग अलग रखा गया, एक को अर्थ पर और दूसरे को स्पेस में। लेकिन जब स्पेस वाला दोबारा अर्थ पर वापस आया तो वो फिजिकली यंगर था, जो कि पहले से ऑलरेडी अर्थ पे मौजूद था उस ट्विंस के मुकाबले में। स्टीवन हॉकिंग्स ने कहा था, इफ टाइम ट्रेवल इज पॉसिबल देन वेयर आर द टूरिस्ट फ्रॉम द फ्यूचर। यानी साइंस के पास थ्योरीज हैं, लेकिन कोई सॉलिड प्रैक्टिकल एविडेंसेस अभी तक नहीं। अब बात करते हैं इस्लाम के पर्सपेक्टिव से। इस्लाम में टाइम को अल्लाह ताला की क्रिएशन समझा जाता है और अल्लाह ही टाइम का कंट्रोलर है। कुरान पाक में सूरतुल अल अस्र में टाइम की अहमियत बयान की गई है। कुरान पाक में सूरतुल अल अस्र में अल्लाह ताला फरमाता है, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, जिसके मायने हैं यानी टाइम के साथ इंसान नुकसान में है अगर वो सही काम ना करे। इस्लाम में वक्त को बड़ी इंपॉर्टेंस दी गई है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, हर चीज़ को हमने एक तकदीर के मुताबिक बनाया है।
اسلام میں ٹائم ٹریول کا کانسیپٹ ڈائریکٹلی مینشن نہیں ہوتا، لیکن کچھ اسٹوریز اور میریکل سے اس کا آئیڈیا سمجھا جا سکتا ہے، جیسے کہ حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ، جہاں حضرت خضر ان چیزوں کا علم رکھتے تھے جو مستقبل میں ہونے والی تھیں۔ کیا یہ کسی فارم آف ٹائم انسائٹ نہیں؟ اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کا سفر، جہاں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات میں مکہ سے یروشلم اور پھر آسمانوں تک گئے۔ یہ ایک اسپریچول جرنی تھی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے حکم سے ٹائم اور اسپیس کی باؤنڈریز کراس کی جا سکتی ہیں۔ پھر اصحاب کہف کا واقعہ، جہاں وہ لوگ 300 سال تک سوئے رہے اور جب اٹھے تو دنیا بدل چکی تھی، یعنی وقت کا ان پر کوئی اثر نہیں ہوا، جو ایک ٹائم سسپینشن کا کانسیپٹ دیتا ہے۔ اسلام میں عقل والوں کے لیے یہ نشانیاں کافی ہیں۔ کچھ اسکالرز کا کہنا ہے کہ ٹائم ٹریول کا آئیڈیا اگر سائنس کے ذریعے پاسبل بھی ہو جائے تو یہ اللہ کی مرضی اور نیچرل لاز کے مطابق ہی ہوگا۔ اسلام کے مطابق پاسٹ یا فیوچر میں جانا شاید انسان کے کنٹرول میں نہیں، کیونکہ اللہ نے ہر چیز کا وقت مقرر کیا ہے۔ تو کیا سائنس اور اسلام ایک دوسرے کے خلاف ہیں جب بات ٹائم ٹریول کی آتی ہے؟ ایسا بالکل نہیں ہے۔ سائنس اور اسلام دونوں ٹائم کے کانسیپٹ کو الگ الگ طریقوں سے دیکھتے ہیں، لیکن ان میں ایک چیز کامن ہے، دونوں اسے ایک کمپلیکس اور پروفاؤنڈ چیز مانتے ہیں۔ سائنس ٹائم ٹریول کو فزیکل لاز اور میتھمیٹیکل تھیوریز کے ذریعے ایکسپلور کرتی ہے، جیسے ریلیٹیوٹی اور وارم ہولز۔ یہ اپروچ ہاؤ، کیسے کے سوال کا جواب ڈھونڈتی ہے۔ کیسے ٹائم ٹریول پاسبل ہو سکتا ہے؟ مثال کے طور پر سائنٹسٹ سوچتے ہیں کہ اگر ہم اسپیس ٹائم کو بینڈ کر سکیں تو شاید ایک دن پاسٹ یا فیوچر میں جانا ممکن ہو۔ اور دوسری طرف اسلام کے پوائنٹ آف ویو سے وقت اللہ کا ایک کریشن ہے اور وہ جسے چاہے وقت سے آزاد کر سکتا ہے۔ تو اگر اللہ کسی کو وقت کی باؤنڈریز سے نکال سکتا ہے تو پھر ٹائم ٹریول اللہ کی مرضی کا محتاج ہے اور انسانی عقل پر صرف ایک فینٹیسی۔ اسلام ٹائم کو اللہ کی قدرت کا حصہ مانتا ہے۔ قرآن اور حدیث کے مطابق ٹائم ایک ڈیوائن کریشن ہے، صرف اللہ ہی اسے کنٹرول کرتا ہے۔ اسلام کیوں اور کس لیے کے سوالوں پہ فوکس کرتا ہے۔ ٹائم کا مقصد انسان کو اپنی زندگی بہتر بنانے کا موقع دینا ہے۔ مثال کے طور پہ اصحاب کہف کی سٹوری یا واقعہ معراج بتاتا ہے کہ اللہ کے لیے ٹائم اور اسپیس کی کوئی حد نہیں۔ اگر ٹائم ٹریول کبھی سائنس کے ذریعے پاسبل بھی ہو تو اسلام پرسپیکٹیو کے مطابق یہ اللہ کے نیچرل لاز کے اندر ہی ہوگا، نہ کہ اس کے خلاف۔ ایک اور انٹرسٹنگ بات، سائنس اور اسلام دونوں ٹائم کو لینئر نہیں بلکہ فلیکسیبل سمجھتے ہیں۔ سائنس میں ٹائم ڈیلیشن سے پتہ چلتا ہے کہ ٹائم ہر جگہ ایک جیسا نہیں گزرتا، جبکہ اسلام میں میریکلز اور ڈیوائن ایونٹس بتاتے ہیں کہ اللہ کے حکم سے ٹائم کا کانسیپٹ انسان کی سمجھ سے بہت بڑا ہے۔ تو دونوں پرسپیکٹیو ایک دوسرے کے ساتھ کام کر سکتے ہیں۔ سائنس ہمیں میکینکس سمجھاتی ہے اور اسلام اس کے اسپریچول اور فلسافیکل مقصد کو ہائی لائٹ کرتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا سفر ٹائم ٹریول کے کانسیپٹ میں۔ ٹائم ٹریول ایک فیسینیٹنگ آئیڈیا ہے۔ سائنس کے پاس تھیوریز ہیں لیکن سب ہائپوتھیٹیکل۔ اسلام کے پاس واقعات ہیں جو اسپریچول فارم آف ٹائم مینیپولیشن کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ سائنس اور اسلام دونوں وقت کی امپورٹنس کو ریکگنائز کرتے ہیں، لیکن اسلام وقت کو ڈیوائن پلان کا حصہ سمجھتا ہے، جبکہ سائنس اسے ایکسپلور کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ آخر میں سوال یہ نہیں کیا ہم وقت میں سفر کر سکتے ہیں، بلکہ سوال یہ ہے کہ ہم اپنا وقت کیسے گزار رہے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا اور آپ نے کچھ نیا سیکھا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگا تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن بیل دبانا نہ بھولیں۔ کامنٹ میں بتائیں کہ آپ ٹائم ٹریول کے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ اور ہاں، اگر آپ ٹائم ٹریول کے اوپر مووی دیکھنا چاہتے ہیں تو دا ٹائم میکینکس 2002 اور دا انٹرسٹیلرز، یہ دو فلمیں ضرور دیکھیں۔ اس سے آپ کے ٹائم ٹریول کا کانسیپٹ اور بھی کلیئر ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔